السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آج کی میری ٹاپک کا عنوان ہے لباس اور حجاب. قرآن پاک میں ایک عورت کو اپنے ستر کو چھپانے کے لیے جو الفاظ یا احکامات ہیں ان کو ہم کچھ حصوں میں بانٹ سکتے ہیں. ایک لفظ ہے لباس، ثیاب، جلباب. لباس وہ کپڑا ہوتا ہے جو ہم جسم پر ڈھانپتے ہیں، جیسے پیجامہ، کرتا، شرٹ وغیرہ. ثیاب اور جلباب وہ کپڑا ہے جو لباس کے اوپر سے پہنا جاتا ہے. ستر، ستر وہ ہے جو گھر میں عورت عورت سے چھپاتی ہے، یا مرد سے، یا ایک عورت اپنے محرم رشتہ داروں کے سامنے چھپاتی ہے، یا کچھ نامحرم رشتہ داروں کے سامنے چھپاتی ہے. حجاب جو ہے غیر محرم لوگوں کے سامنے استعمال ہوتا ہے. کچھ زینت ایسی ہوتی ہے جو گھر میں چھپانی ہوتی ہے، اس کو ستر کہتے ہیں. جیسے کہ سورہ احزاب میں آتا ہے جو کہ ازواج مطہرات کو حکم دیا گیا ہے، وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا فَاسْأَلُوهُنَّ مِن وَرَاءٍ حِجَابٍ، اور جب تم کوئی چیز ان سے مانگو تو حجاب سے مانگو. حجاب ضروری نہیں کہ جسم کے لیے ہو، جسم کے اوپر کپڑے کے لیے آڑ، یعنی مثلا دروازے پر جیسے پردہ لٹکا ہوتا ہے اس کی آڑ سے، یا کسی ایسی جگہ جہاں عورتوں کو بیٹھنے کے لیے ہوتی ہے وہاں سے کوئی چیز مانگنی ہو تو مانگنے کا حکم دیا گیا تھا. اور ایک جگہ قرآن پاک میں ہے، یا بنی آدم قد انزلنا علیکم لباسا، اے آدم کی اولاد یقیناً ہم نے تم پر لباس اتارا ہے. یعنی انسان کے اندر لباس پہننے کا جذبہ یا خیال ہم نے اس کے دل میں ڈالا ہے. لباس جب اترا، جنت کا لباس، تو فوراً ہی آدم علیہ السلام اور حوا نے پتوں سے اپنے آپ کو ڈھانپنے لگے. یواری سوآتکم، یعنی کہ جو چھپاتا ہے تمہارے جسم کے قابل شرم حصوں کو. یواری کا مطلب ٹرانسپیرنٹ، یعنی کہ ٹرانسپیرنٹ نہ ہو. اگر کوئی لباس جسم کو چھپاتا نہیں تو وہ بھی اسلامی لباس نہیں ہوتا. اور دوسرا، اتنا ٹائٹ نہ ہو کہ جسم کے اعضا جس سے الگ الگ آنے لگے، نہ مردوں کے لیے پسندیدہ ہے اور نہ ہی عورتوں کے لیے. یہ جو شرط ہے یواری، یعنی چھپانے کی، ہم سب اس کو اس آیت کی روح سے خود کو پرکھنا ہے، یہاں تک کہ گھٹنوں سے اوپر کا جو حصہ ہے وہ عورتوں کو بھی دکھانے کا حکم نہیں ہے. ایسا لباس نہ ہو جس سے جسم کے قابل شرم حصے جھلکے. اور یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو الفاظ ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آگ میں جانے والوں کے دو گروہ ہیں جنہیں میں نے دیکھا ہے. ایک گروہ ان میں سے مردوں کے بارے میں ہے جو کہ ظالم حکمرانوں کے بارے میں، اور دوسرا عورتوں کے بارے میں ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری شفاعت کرائیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں آب کوثر سے پانی پلائیں، حشر کے میدان میں جہاں اتنی گرمی ہوگی، جہاں ہر شخص پیاس پیاس کی آواز لگائے ہوئے ہوگا، پسینے میں ڈوبا ہوا ہوگا، سورج سر پر ہوگا، کوئی سایہ نہ ہوگا سوائے رحمان کے عرش کے، جس کے نیچے مخصوص لوگ جا سکیں گے، آپ اپنی امت کو حوض کوثر سے پانی پلائیں گے. جس کو ایک دفعہ پلائیں گے اس کو پھر پیاس نہیں لگے گی. کیا ہم ایسے لباس میں کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جا سکتے ہیں؟ سوچئے، تصور میں لائیے. ایسے ڈریسز جس میں انڈر گارمنٹس تک نظر آتے ہیں وہ حرام ہیں. مردوں کے سامنے نظر آنا حرام ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نساءن کاسیاتن عاریاتن، نساءن عورتیں، کاسیاتن لباس پہنے ہوئے، عاریاتن ننگی عورتیں، ایسی عورتیں جو لباس پہن کر بھی ننگی ہوں گی اور ان کے سر اونٹ کے کوہان کی طرح اونچے اٹھے ہوئے ہوں گے. فرمایا، لا يدخل الجنة ولا يجرن ریحاہن، یہ جنت میں داخل نہیں ہوں گی اور اس کی خوشبو بھی نہ پا سکیں گی. اللہ اکبر، حالانکہ اس کی خوشبو دور دور تک پھیل رہی ہوگی. قرآن کا حکم کیا بتاتا ہے؟ کہ ہم ایسا لباس پہنیں جس سے ہمارے ستر ڈھنپ جائیں، جو کہ دعا بھی سکھائی گئی ہے لباس پہننے کی، جس کا مفہوم ہے، اللہ کا شکر ہے جس نے مجھے لباس پہنایا جس سے میں اپنی عریانیت کو چھپا سکوں اور میں اپنی زندگی میں اس سے خوبصورتی حاصل کر سکوں.
وریشہ یعنی خوبصورتی، لباس میں ڈیزائننگ ہونا اس میں حرج نہیں۔ ایک آدمی نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ایک آدمی کو یہ پسند ہے کہ اگر لباس اس کا خوبصورت ہو تو کیا یہ تکبر میں ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ خوبصورت ہے، ان اللہ جمیل یحب الجمال، اور اللہ تعالیٰ خوبصورتی کو پسند کرتا ہے۔ تکبر تو حق کو نہ ماننے میں ہے، دوسروں کو حقیر سمجھنے کا نام ہے۔ جو شخص دنیا میں شہرت کا لباس پہنے گا، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کو ذلت کا لباس پہنائیں گے۔ تو ڈیزائنر ہو یا اچھے سے اچھا لباس ہو، اس کے لیے منع نہیں کیا گیا ہے۔ دو چیزوں سے بچنا چاہیے، ایک تو ریاکاری اسراف، دوسرے بے حیائی۔ لباس انسان کی شخصیت کا بھی پتہ دیتا ہے۔ انسان اپنی محرم خواتین کے علاوہ جو نامحرم خواتین ہیں، ان کو نگاہ بھر کر بری نظر سے اور شہوانی جذبات سے بھی نہ دیکھیں، جیسا کہ یہ مردوں کا حکم ہے، مردوں کے لیے حکم ہے کہ ایسا دیکھنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک آنکھ کا زینہ ہے۔ ٹھیک ہے، جیسے کہ سورہ نور کی آیت ہے، قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم ذلک ازکی لہم ان اللہ خبیر بما یصنعون۔ کہہ دیجئے مومن مردوں سے کہ نیچی رکھیں اپنی نظریں اور حفاظت کریں اپنی شرمگاہوں کی، یہ طریقہ زیادہ پاکیزہ ہے ان کے لیے، بے شک اللہ تعالیٰ پوری طرح باخبر ہیں ان باتوں سے جو وہ کرتے ہیں۔ اور مومن عورتوں سے بھی مخاطب ہو کے فرمایا، وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُورِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ۔ اور کہہ دیجئے مومن عورتوں سے کہ نیچی رکھیں اپنی نظریں اور حفاظت کریں اپنے شرمگاہوں کی، اور نہ ظاہر کریں اپنا بناؤ سنگار مگر جو خود ظاہر ہو جائے، یعنی کہ غیر مردوں کے سامنے جو سنگار بناؤ سنگار، جو بھی میک اپ جیسے وغیرہ جو بھی چیزیں ہوں گی، وہ غیر مردوں کے سامنے ظاہر نہیں ہونی چاہیے۔ اور وہ چیزیں جو کہ ظاہر ہو سکتی ہیں، جیسے کہ ہاتھ کی رنگ ہوتی ہے، فنگر رنگ ہوتی ہے، تو یہ چیزیں جو ظاہر ہو جائیں تو اس میں کوئی قباحت نہیں۔ ولیضربن، اور مارے رکھیں اپنی ایڑیوں، اپنی اوڑھنیوں کو۔ ولیضربن بخمورہن، خمورہن اپنی اوڑھنیوں کو، یعنی کہ اپنی اوڑھنیوں کو اپنے سینوں پر ڈھانپ کے رکھیں، اور نہ ظاہر کریں اپنا بناؤ سنگار مگر سامنے اپنے شوہروں کے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سوائے شوہر کے، سوائے محرم رشتہ داروں کے، کسی کے سامنے اپنا بناؤ سنگار ظاہر کرنے کا حکم نہیں ہے۔ اپنی نگاہوں کی حفاظت کرنا ضروری ہے، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنا ضروری ہے۔ نفسانی خواہشات کا سلسلہ نگاہ سے ہی شروع ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنی امت کے بارے میں جن چیزوں کا میں خوف رکھتا ہوں، ان میں سب سے زیادہ ڈراؤنی چیزیں دو ہیں، ایک تو نفسانی خواہشات، دوسری لمبی آرزوئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرا گزر ایک کنویں پر سے ہوا جس سے نہایت بدبو آ رہی تھی، اور اندر سے چیخنے چلانے کی آوازیں بھی آ رہی تھیں۔ میں نے جبریل علیہ السلام سے پوچھا، یہ کون لوگ ہیں؟ فرمایا، وہ عورتیں جو بدکاری کے لیے زینت و آرائش کرتی تھیں۔ زینت دو طرح کی ہے، فطری خلقی، جسم کے اندر جو اٹریکشن ہے اس کو کہتے ہیں، دوسرا بناوٹی یعنی مصنوعی، جو ہم بیوٹیفائی کرتے ہیں۔ زینت مزید دو طرح کی ہوتی ہے، ظاہری جو کہ سامنے نظر آتی ہے، اور مخفی جو سامنے نظر نہیں آتی، جیسے خوشبو۔ دونوں صورتوں میں زینت منع ہے۔ عورت کا خوشبو لگا کر مسجد یا بازار جانا منع ہے جہاں پہ مرد ہوتے ہوں۔ زینت کا ظاہر کرنا مردوں کے لیے فتنے کا ذریعہ بنتا ہے، اگرچہ مردوں کو کہا گیا ہے کہ وہ اپنی نگاہیں جھکا کر رکھے، لیکن عورت ایکسٹرا اٹریکشن کے ساتھ گھر سے باہر نکلتی ہے تو وہ لا محالہ دوسرے کے لیے مشکل پیدا کر دیتی ہے۔ میمونہ بنت سعد کی روایت ہے، ترمذی کی روایت ہے یہ، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ عورت جو آراستہ و پیراستہ ہو کر نامحرموں میں اترا کر چلتی ہے، قیامت کے دن وہ مجسم تاریکی ہوگی جہاں نور کی کرن تک نہ ہوگی۔ اس عورت کو
کوئی نور نہیں ملے گا. پل صراط سے گزرتے وقت ہر شخص کے لباس اپنا اپنا نور اپنے عمل کے مطابق ہوگا. سورۃ النور میں 17 کے متعلق احکامات ہیں کہ غیر مردوں کے سامنے اپنے آپ کو ظاہر نہ کریں. سورۃ احزاب میں حجاب سے متعلق احکامات ہیں, یعنی نہ ظاہر کرو اپنی خوبصورتی, میک اپ وغیرہ سوائے اپنے شوہروں کے, اپنے باپ کے, باپ کے باپ جو محرم رشتہ دار ہوتے ہیں ان کے سامنے ہم ظاہر کر سکتے ہیں, کیونکہ ہمارے پاس بعض اوقات جو بے پردگی ہوتی ہے اس کی وجہ سے ہم کو احتیاط کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. جب ایک گیٹ ٹو گیدر ہو جاتی ہے تو وہاں ہی زیادہ بے احتیاطی ہوتی ہے, اس سے ہمیں پرہیز کرنا چاہیے. پاؤں مار مار کر چلنے سے بھی منع کیا گیا ہے, یعنی کہ ہائی ہیلز ایسے نہ ہوں کہ جس سے ٹک ٹک کی جو آواز آتی ہے جس کو نہ دیکھنے والا بھی ہو وہ دیکھتا ہے. تو یہ چیزیں ہیں جو ہم عورتوں کو, لڑکیوں کو اس میں احتیاط برتنی ہے, ورنہ اللہ تعالیٰ تو ناراض ہوں گے ہی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ناراض ہوں گے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام لڑکیوں کو, عورتوں کو ایسا لباس پہننے کی توفیق عطا فرمائیں جو قرآن اور سنت کے مطابق ہو, جس سے خدا اور رسول کو رسول کی ناراضگی نہ ہو اور ان کی رضا حاصل ہو. اللہ تعالیٰ ہم تمام کو برائیوں سے بچائے. آمین ثم آمین. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.